अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुजाहिद इस्लामी कुरान अकेडमी की जानिब से बंदा वसीमुल्लाह मुजाहिद आपकी खिदमत में हाज़िर है। मोहतरम सामीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को आखिर तक लाजमी देखें, लिंक शेयर कर दें। कोई बात पूछना चाहें तो कमेंट्स करें, बेल आइकन के बटन को दबा दें। हमारा कायदा नादरा टीचिंग कोर्स नूरानी कायदा पहुंचा है हुरूफ मुरक्कबात के सबक नंबर 37 पे हम हुरूफ मुरक्कबात के 8 मजमूआत थे। उन 8वें में से आज 8वें नंबर पे है, यानी आखिरी मजमूआ है, उस पे हम गुफ्तगू करते हैं। उनमें है, पहला हर्फ है फ़ा, दूसरा है काफ, फिर है वाव, फिर है मीम। फ़ा काफ की शक्ल मिलती है इसलिए इकट्ठा किया, वाव की शक्ल भी मिलती है इसलिए भी इकट्ठा किया। मीम जब जुड़ता है तो मीम की शक्ल ये वाली बन जाती है, सर गो सिर्फ सर रह जाता है, तो उसकी शक्ल वाव काफ फ़ा के साथ मिलती थी इसलिए मीम को भी इसके साथ कर दिया। मीम की ये दूसरी शक्ल भी अपने सर के एतबार से इनके साथ मिलती थी और मीम की दूसरी शक्ल थी इसलिए भी इसको इनके साथ किया। यहाँ इसको समझना भी बड़ा आसान है और इसमें थोड़ी सी गलती है, उसको भी समझ लीजिए, उसको भी हम वाजे करते चलते हैं। मीम, इनमें से सबसे पहले हम इस मीम को लेते हैं, टांग वाला मीम, ये वाला। ये मीम जब जुड़ता है तो इसका ये धड़ कट जाता है, यहाँ तक ऊपर वाला हिस्सा रह जाता है। ये देखिए जिस तरह हमने मीम फा में मीम को जोड़ा है। अब मौजूदा कायदों के अंदर ये लफ्ज लिखा हुआ है याफा, याफा, और याफा लिख के इसको जो है, क्योंकि उन कायदों के अंदर फा काफ वाव 3 हरूफ लिख के इनकी मशक कराई गई है और मीम को इनसे अलग जिक्र किया है। ऐसा नहीं है, फा काफ वाव मीम चारों असल नूरानी कायदे में इकट्ठे हैं और चारों के सर एक जैसे हैं, मुरक्कब होने में शक्ल एक जैसी बनती है, इसलिए मीम भी इनके साथ ही होगा। एक बात, एक गलती मैंने वाजे की। दूसरी ये कि या फा लिख के इसको फा की मिसाल बनाया गया कि देखो यहाँ भी फा है तो यहाँ भी फा है। तो मुहतरम सामीन, ये फा की मिसाल नहीं है, असल नूरानी कायदे में या फा नहीं है, मीम फा है। क्योंकि या फा करार दे दे तो फा की पूरी शक्ल है, असली शक्ल है, तो यही शक्ल इधर भी आ रही है। तो आप पूरे नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 2 को देखेंगे तो जहां हर्फ अपनी असली शक्ल में आता है जी, करनूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह उसको नहीं लिखते। आप देख लें, लाम की आपको आखिरी शक्ल नजर नहीं आएगी, इसी तरह बाता सा नून या ये जो हरूफ इनकी आखिरी शक्ल नहीं आएगी। जीम हा की भी नजर नहीं आएगी, सीन शीन स्वाद की नजर भी नहीं आएगी जी। आइन काइन की आखिरी शक्ल है लेकिन वो बदल के आई है, काफ की आखिरी शक्ल है लेकिन बदल के आई है, इसी तरह जो है हा की आखिरी शक्ल है लेकिन बदली हुई हो तो जिक्र करते हैं, वही शक्ल मुफरदात वाली हो तो जिक्र नहीं करते। इसलिए ये या फा लफ्ज नहीं है, मीम फा है। ये फा की मश्क नहीं है, ये मीम की मश्क में ये लफ्ज आता है जी। तो खैर हम इसको यहाँ हमने थोड़ी सी और तरतीब से लिखा है। अब सबसे पहले हम फा को लेते हैं जी, सबसे पहले फा को लेते हैं। मोहतरम सामीन, जब फा को हम जोड़ेंगे, मसलन हमने वाव के साथ जोड़ा तो देखें फा की भी ये शक्ल बन गई जो बिल्कुल वाव की थी, लेकिन फर्क ये है कि एक फा के ऊपर नुक्ता होता है और दूसरा ये है कि यहाँ से फा अगले हरफ के साथ जुड़ जाती है लेकिन वाव नहीं जुड़ता। अब देखिए फा वाव के साथ जुड़ी हुई है, बस पता चल रहा है इस नुक्ते से और जुड़ने से कि ये फा है और ये वाव है। इसमें फा को भी जोड़ के दिखाया गया शुरू में और इसमें वाव को भी दिखा दिया गया। आगे चलते हैं। दूसरा है काफ वाव जी। आप देखें इसमें ये वाव है और इसके पीछे जो काफ जोड़ा गया है तो काफ की आधी शक्ल कट के सिर्फ सर बाकी रह गया, तो सर की वजह से ये काफ और वाव एक जैसे हैं। फर्क यही है कि काफ जुड़ता है, वाव आगे जुड़ता नहीं, और ऊपर 2 नुक्ते होते हैं तो इसलिए वो काफ और ये वाव होता है। तो इसमें काफ को भी शुरू में जोड़ के दिखाया गया और वाव भी दिखाया गया कि ये वाव होता है। इससे पता चल गया ये फा है, ये वाव है, फा और वाव में भी फर्क हो गया। तो ये पता चल गया ये काफ है, फा नहीं है, 2 नुक्ते हैं, फा और काफ में भी फर्क हो गया और काफ और वाव में भी फर्क वाजे हो गया। ये फा और काफ की इब्तदाई शक्ल थी, ये जुड़ते हैं शुरू में यूं आते हैं और वाव हमेशा आखिर ही में रह के जुड़ता है, तो इसलिए वाव को आखिर में रख के दिखाया गया है। अब आगे दूसरी मिसाल, यहाँ दूसरी मिसाल में आप देख लें, दूसरी मिसाल में है फा काफ लाम, फा काफ लाम जी। इसमें फा और काफ को
جس طرح پیچھے باتا سا نون یا کو آپس میں جوڑ کے دکھایا گیا تھا، یہاں فا اور قاف دونوں کی شکلیں آپس میں جوڑی گئی. ایک مرتبہ فا کو پہلے کیا گیا، قاف کو بعد میں کیا گیا، اور دوسری مرتبہ قاف کو پہلے لایا ہے، فا کو بعد میں کیا گیا ہے. تو یہاں کچھ فرق ہے. وہ فرق یہ ہے کہ جب فا اور قاف آپس میں جڑ رہے ہو، فا اور قاف جڑ رہے ہوں، اب یہاں قاف آخر میں نہیں ہے بلکہ درمیان میں ہے، آخر میں تو لام ہے. جب فا اور قاف آپس میں جڑ رہے ہوں تو شروع میں جو فا قاف میں سے پہلا حرف ہوتا ہے اس کو اندر سے بھر کے لکھتے ہیں، میم کی طرح اندر سے بھرا ہوا ہو، خالی نہیں ہوتا. اور جو فا قاف میں سے درمیان میں آتا ہے اس کو اندر سے خالی چھوڑتے ہیں تاکہ پہلے میں اور دوسرے میں فرق ہو سکے. ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے، اور دوسرے نقطوں سے بھی فرق واضح کرتے ہیں. اسی طرح قاف فا لام میں آپ دیکھیں، پہلا جو ہے اس کو بالکل بھر دیں گے، پہلے کو بالکل بھر دیں گے، قاف قرار دے دیں گے، اور دوسرے کو فا. یہاں فا قاف شروع میں دکھائے گئے اور یہاں فا قاف کو آپس میں جوڑ کے دونوں کے جو سر میں فرق تھا وہ دکھایا گیا جی، کہ جب دو اکٹھے ہوں تو ایک کو بھر دیتے ہیں اندر سے اور ایک کو خالی چھوڑتے ہیں جی. اب فا اور قاف کی شروع میں لایا گیا، درمیان میں لایا گیا، آخر میں وہی شکل آتی تھی، تو اس لیے قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فا اور قاف کو یعنی آخر میں لکھ کے کوئی مثال نہیں دی، اس لیے ضرورت نہیں ہے جب آخر میں آئے گی تو قاف یوں آئے گا، فا یوں آئے گا، ضرورت نہیں ہے. جو یا فا کو فا کی مثال بنایا گیا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. ہمارے فا اور قاف حل ہو گئے شروع میں اور درمیان میں، اور دو فا قاف اکٹھے ہو جائے تو کیسے فرق ہوتا ہے. اب ہم چلتے ہیں میم کی طرف. یہ دم والا جو میم ہے، ٹانگ والا میم، یہ ہم نے یہاں لایا. جب یہ جڑتا ہے تو اس کا نچلا دھڑ کٹ جاتا ہے، سر باقی رہتا ہے. تو دیکھیں میم فا، میم میں یہ میم شروع میں آ گیا، اور تا میم تا میں یہ میم درمیان میں آ گیا. یہ والا جو میم ہے یہ حرف کے شروع میں بھی آتا ہے، حرف کے درمیان میں بھی آتا ہے، اور حرف کے آخر میں بھی آتا ہے. مثلا علیہم اگر آپ لکھتے ہیں تو ہم میں میم ایسے لکھا ہوا ہے قرآن میں، یہ شکل آخر میں بھی آتی ہے. لیکن یہ شکل اور تختی نمبر 1 والی یہ شکل ایک جیسی تھی، اس لیے اس کی مثال قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ نہیں لائی. اس کو سمجھانے کی بچے کو ضرورت نہیں ہے سکھانے کی کہ پیچھے سیکھ آیا ہے. تو یہ میم شروع میں اور درمیان میں لایا کہ شروع اور درمیان میں اس کی شکل تھوڑی سی بدل جاتی ہے، اس لیے یہاں یہ لایا. آگے چلتے ہیں. میم کی یہ جو شکل ہے دم والا میم، یہ ہمیشہ حرف کے آخر میں آتا ہے، ہمیشہ حرف کے آخر میں آتا ہے. تو اس لیے قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی مثال دی حامیم. اب موجودہ قاعدوں کے اندر حامیم یوں لکھا ہوا ہے، حالانکہ پورے قرآن میں حامیم حروف مقطعات میں سے ہے، تو اس طرح نہیں ہے، اس طرح کے میم کے ساتھ لکھا ہوا ہے، یہ بھی درست نہیں ہے. اس طرح ہے حامیم، اور میم کی یہ شکل آخر میں آتی تھی، تو اس لیے قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نورانی قاعدے میں چلتے چلتے یہاں اس کی بحث کرتے ہوئے اس میم کی مثال کو بھی آخر میں ذکر کیا ہے جی. اب موجودہ قاعدوں کے اندر یہاں میم فا کی جگہ فا ہے، اور ادھر لام میم بھی لفظ ہے، تا میم بھی ہے. تو قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب کسی حرف کی جو شکل ایک دفعہ آ جائے تو اس کی بغیر کسی وجہ سے دوبارہ دو مثالیں نہیں دیتے کہ جو شکل ایک جگہ آئی تھی اسی میں کوئی تبدیلی نہ ہو، کوئی وجہ نہ ہو، تو دوسری جگہ اس شکل کو ذکر نہیں کرتے. ہاں ایک جگہ شروع میں دکھانا مقصود ہو اور ایک جگہ درمیان میں دکھانا مقصود ہو تو ایک شکل کو دو جگہ ذکر کرتے ہیں، لیکن ایسے نہیں کرتے کہ جو شکل درمیان میں شروع میں آ رہی ہے اسی کو دوبارہ شروع میں ذکر کریں، جو درمیان میں آ رہی ہے اسی کو دوبارہ درمیان میں ذکر کریں، کوئی فرق بھی نہ ہو، ایسے نہیں کرتے. تو یہاں قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اس نورانی قاعدے میں موجودہ قاعدوں میں لام میم اور تا میم جو الفاظ ہے یہ نورانی قاعدے میں اضافہ ہے، اصل نورانی قاعدے میں یہ نہیں تھے. فا قاف واو کے یہ الفاظ تھے، فا واو قاف واو شروع میں آ گئے اور واو بھی آ گیا. پھر فا قاف لام، قاف فا لام، اس میں فا اور قاف اکٹھے ہو گئے، ایک مرتبہ فا پہلے آئی، قاف بعد میں آیا، دوسری مرتبہ قاف پہلے آیا، فا پہلے آ گئی، اور دونوں میں فرق واضح ہو گیا. پھر یہ لمبا میم ہے، اس کی دو مثالیں تھی اصل نورانی قاعدے میں، میم فا اور تا میم تا، یہ درمیان میں آ گیا. اور یہ جو دم والا میم ہے اس کی ایک ہی مثال تھی ہا میم، اس طرح نہیں تھا تو اس کو آخر میں ذکر کیا ہے. اب اس میں لام میم تا میم بھی اضافے والے حرف ہیں، تو بعض لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ تا میم تا تمت سے ہے، مکمل ہو گیا ہے، اشارہ بھی ہے، تو انہوں نے پھر اس کو آخری حرف بنا دیا اور بعد نے اس کو آخری حرف بنا کے ساتھ تمت بالخیر بھی لکھ دیا. یاد رکھیں یہ تا میم تا اپنی مشق میں یہ ایک مستقل لفظ ہے، اور سبق پورا ہو جانے کے بعد وہاں جو لکھا ہوا ہے تمت بالخیر وہ ایک الگ چیز تھی، اس کا سبق کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. تو یہ ہمارا تھا نورانی قاعدے کی تختی نمبر 2 مرکبات کے حوالے سے.
آئندہ ہم ایک سبق ریکارڈ کریں گے جو پوری تختی کا ایک خلاصہ ہوگا، اس میں ہم یہ بتائیں گے کہ ان حروف میں سے یہ حروف شروع میں آئے ہیں، درمیان میں آئے ہیں، آخر تینوں جگہ آئے ہیں۔ بعض حروف ایسے ہیں جو صرف ایک جگہ آئے ہیں، بعض حروف ایسے ہیں جو صرف دو جگہ آئے ہیں، شروع درمیان میں آئے ہیں آخر میں نہیں آئے، یا بعض آخر اور درمیان میں آئے ہیں شروع میں نہیں آئے جی، اور بعض حروف ایسے ہیں کہ جو تینوں جگہ آئے ہیں، کیوں آئے ہیں، اس کی وجوہات پہ ہم انشاءاللہ مزید ایک ویڈیوز ریکارڈ کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے بندہ وسیم اللہ مجاہد کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔